وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کا اسلامی سماج میں رہنے کے آداب کے اس پروگرام میں. ناظرین، سماج ایک بڑے سموہ کا نام ہوتا ہے. سماج میں رہتے ہوئے، کیونکہ اس میں اچھے برے، نیک صالح، پرہیزگار، چور ڈاکو، لٹیرے، ساتھ میں جھوٹ، مکر، فریب، عیاری کرنے والے سارے لوگ سماج میں رہتے ہیں. ایک ایسے انسان کو جو اسلام کو فالو کرتا ہے، ایسے سماج میں کس کے ساتھ اور کس سے دوستی رکھنا چاہیے، یہ مسئلہ بڑا اہم ہے. بہت سارے لوگ نادانی میں کسی بھی غیر مناسب آدمی سے دوستی کر بیٹھتے ہیں، پھر بعد میں اس کا نقصان اٹھاتے ہیں. دوستی کا معیار کیا ہونا چاہیے؟ کیسے پرکھیں آدمی کو کہ یہ آدمی دوستی کے لائق ہے اور یہ آدمی دوستی کے لائق نہیں؟ کس کو اپنے راز بتائیں، کس کو نہ بتائیں، کس کو اپنا سمجھیں، کس کو نہ سمجھیں؟ یہ سب باتیں ایسی ہیں، ضروری ہیں. اور اسلامی آداب جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلائے ہیں، قرآن ہمیں بتاتا ہے، حدیث بتاتی ہے، ان کی روشنی میں اگر ہم چلیں تو ہمارے لیے وہ بہتر ہوتے ہیں، اور اگر ہم ان کو فالو نہ کریں تو اس کی سزا بھی ہمیں بھگتنی پڑتی ہے. برا آدمی کبھی دوستی کے لائق نہیں ہوتا. وقتی طور پر چاہے وہ آپ کا کوئی کام نکال دے، چاہے آپ کے لیے وہ کتنا ہی اہم ہو، پڑوسی ہونے کے ناطے تعلقات تو رکھنے پڑیں گے. سماج میں وہ رہتا ہے تو دعا سلام تو اس سے بھی رہے، لیکن دوست جس کو کہتے ہیں، صحبت اور مجلس جس کو کہتے ہیں، وہ ایسے آدمیوں سے نہیں. سر راہ مل گئے تو ٹھیک ہے، دعا سلام کر لیا، لڑائی نہیں، جھگڑا نہیں، لیکن اس کی مجلس میں جا کر بیٹھنا، اس کے گھر آنا جانا رکھنا، جس سے دوسرے لوگ یہ سمجھیں کہ فلاں صاحب فلاں کے دوست ہیں، یہ ہمیشہ نقصان دہ ہوتا ہے. تو دوستی اس سے کریں جو دوستی کے لائق ہو. دوست بنانے کا ہر ایک آدمی مستحق نہیں ہوتا. تو کون ہے آدمی جس سے ہم دوستی کریں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کی روشنی میں دوستی کا مستحق وہ آدمی ہے جو نیک ہو، دیندار ہو. برا آدمی دوستی کے لائق نہیں ہے. اور اس کی مثال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دی ہے وہ اس طرح سے دی کہ الجلیس السوء، ایک برا دوست ہم نشین اور ایک اچھا ہم نشین. دونوں کی مثال ایسی ہے جیسے ایک عطر کا بیوپاری اور جیسے ایک بھٹی چلانے والا لوہار جو اپنی بھٹی میں کوئلہ جلاتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر آپ اچھے آدمی کے پاس بیٹھیں گے تو اس کی اچھائی آپ کو ضرور فائدہ پہنچائے گی. بالکل اسی طرح جیسے آپ کسی عطر فروش کے ساتھ بیٹھیں، یا تو وہ بیچ رہا ہے عطر تو اس میں سے ایک آدھ فاہا لگا کے آپ کو بھی دے دے گا، تو آپ نے وہ لیا اور سونگھا، طبیعت میں فرحت کان میں لگا لیا، اب برابر خوشبو آ رہی ہے اور آپ کو مست بنا رہی ہے.
مان لیجئے وہ کوئی فاہا آپ کو نہیں دے رہا ہے، نہیں دیا کوئی بات نہیں، لیکن جتنی دیر آپ وہاں بیٹھے رہے اتنی دیر خوشبو تو سونگتے رہے نا، یہی کافی، نقصان تو آپ کا کچھ ہوا نہیں، لیکن اتنی دیر خوشبو سونگنے کو تو ملی آپ کو۔ لیکن برا دوست، اس کی مثال، ایک آدمی لوہاری کا کام کرتا ہے، بھٹی چلا رہا ہے، دھونکنی چل رہی ہے اور اس میں کوئلے جل رہے ہیں، کیا ہوگا؟ سب سے پہلے تو کوئلہ جلنے کی وجہ سے اس کی جو بدبو اور نکل رہا ہے اس کا کاربن، وہ آپ کو محسوس ہوگا، آپ کے ناک کے راستے آپ کے اندر جائے گا، آپ کو بیمار کرے گا۔ پھر کبھی کبھی اس کی چنگاریاں اڑ کر آپ کے کپڑے پر بھی پڑیں گی، پھر وہ جو لوہا گرم کر رہا ہے وہاں سے نکال کر اوسان پہ رکھ کے جو ہتھوڑا مارے گا اس میں سے بھی چنگاریاں، کچھ زنگ کی جو نکلتی ہیں، وہ نکل کر آپ کے کپڑے کو جلا سکتی ہے، آپ کا کپڑا بھی جلا، اتنی دیر کوئلے کی بدبو بھی سونگی آپ نے اور کاربن بھی اندر گیا آپ کے، فائدہ فائدہ کچھ نہیں ہوا۔ تو ایسے آدمی کی دوستی سے کیا فائدہ ہے جہاں آپ کا صرف نقصان ہی نقصان ہے؟ اچھے آدمی کی صحبت میں بیٹھتے آپ تو آپ کو کچھ فائدہ ہوتا، مان لو کچھ فائدہ نہیں ہوا ہوتا، کم سے کم اس کی اچھی باتیں سننے میں تو آپ کو اچھا لگتا۔ یہ مثال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر آپ دیکھیں تو ہماری زندگی میں بہت واضح ہے۔ اسی لیے فارسی میں کہتے ہیں صحبت صالح ترا صالح کنت، صحبت صالح ترا صالح کنت۔ اگر آپ نیک آدمی کی صحبت میں بیٹھیں گے تو آپ کے اندر نیک خصلتیں پیدا ہوں گی، نیکی کی رغبت پیدا ہوگی، طبیعت میں نیک بننے کی رغبت پیدا ہوگی، آپ نیک بن جائیں گے، آپ خود نیک ہو جائیں گے۔ نیک کی مجلس میں بیٹھ رہے ہیں تو نیک بن جائیں گے، اور بد کی مجلس میں بیٹھیں گے تو بد بنیں گے۔ یہاں میں ذکر کر دوں، کبھی کبھی ہمیں غلط فہمی ہو جاتی ہے، شیطان ہمیں بہکا دیتا ہے، اچھی مجلسوں سے روکنے کے لیے ہزار ہتھ کنڈے ہوتے ہیں اس کے پاس۔ ایک اچھے آدمی کے پاس ہم بیٹھے تھے، اس نے 100 باتیں کہیں، 100 میں سے 2 باتیں ایسی بھی تھیں جو ہمیں پسند نہیں آئی۔ اب شیطان کیا کہتا ہے، 98 باتیں جو اچھی تھیں جو ہمیں بھی پسند آئیں ان کو یاد نہیں دلاتا، بلکہ طرح طرح سے ان کو بھلانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن جو 2 باتیں انہوں نے کہیں جو ہماری طبیعت کو اچھی نہیں لگی ان کو بار بار ہمارے ذہن میں، ہمارے دماغ میں ڈالتا ہے، دل میں ڈالتا ہے ہمارے۔ بتاؤ ہم تو کیا سوچ کر آئے تھے، اتنے بڑے آدمی، اتنے اچھے آدمی، نیک آدمی، پرہیزگار آدمی، ساری دنیا آپ کو اچھا مانتی ہے، لیکن کتنی گھٹیا بات کہی ہے انہوں نے، یہ بات تو صحیح نہیں ہے ان کے پاس۔ بتاؤ ہم تو کیا سوچ کر آتے ہیں اور یہ ایسی باتیں کریں، تو کیا فائدہ ہے ان کی صحبت بیٹھنے سے؟ اور اس طرح کے خیالات، اس طرح کی سوچ ہماری بنا کر ہمیں نیک لوگوں کی محفل اور مجلس سے دور کر دیتا ہے شیطان۔ لیکن اگر برے آدمی کی مجلس ہوتی ہے، 100 باتیں اس نے کہیں اور 98 باتیں اس نے بری کہیں، 2 باتیں ایسی تھیں کہ جو اچھی لگی ہمیں، تو ہمارے ذہن میں صرف وہی 2 باتیں گھماتا رہتا ہے، ہمارے دل میں وہی 2 باتیں پیدا کرتا ہے، کتنی اچھی بات کہی، لوگ کہتے ہیں برے بلائیے، اس میں کیا برائی کی بات ہے، کتنی اچھی بات ہے، ایسا ہے ویسا ہے۔ اور 98 باتیں جو غلط کہیں اس نے، جو گناہ کی ہیں اور سماج کو برباد کرنے کی ہیں، آخرت کو برباد کرنے کی ہیں، ان کو ہمارے ذہن سے محو کر دیتے، وہ طبیعت میں ہماری بٹھا دیتے۔ تو صحبت ہمیشہ سوچ سمجھ کے اختیار کرنا چاہیے۔ غالباً حالی نے کہا ہے کہ بد کی صحبت میں نہ بیٹھو،
بد کی صحبت میں نہ بیٹھو، بد کا ہے انجام برا، بد کی صحبت میں نہ بیٹھو، بد کا ہے انجام برا، بد نہ بنے تو بد کہلائے، بد اچھا بدنام برا۔ اگر آپ بد کی صحبت میں بیٹھتے ہیں اور آپ پورا خیال رکھتے ہیں کہ کوئی بدی مجھ پر حملہ نہ کر پائے، میں برا نہ بنوں، تو بد نہیں بنے آپ۔ لیکن آپ جانتے ہیں ہوا کیا آپ کی زندگی میں، بد اچھا بدنام برا۔ لوگ جب آپ کا ذکر کریں گے، فلاں صاحب، کون صاحب؟ ارے فلاں، ہاں اچھا وہ جو ان کے یہاں بیٹھتے ہیں، ہاں وہی، وہ تو اچھے آدمی نہیں ہے۔ کیوں نہیں اچھے آدمی یار؟ وہ تو اچھے آدمی ہیں، اچھے آدمی ہیں، اور ایسے آدمی کے یہاں بیٹھتے ہیں کائے کے اچھے ہیں بھائی؟ ناٹک کر رہے ہیں اچھائی کا، اچھے نہیں ہیں۔ اچھے ہوتے تو اچھے لوگوں میں بیٹھتے، آدمی بدنام ہو جاتا۔ وہ جو بد ہے، بدنام نہیں ہوا ہے، وہ اتنا برا خیال نہیں کیا جاتا ہے جتنا ایک آدمی بدنام ہو جائے برائی کے ساتھ، وہ برا مانا جاتا ہے۔ تو بدنامی آدمی کو کہیں کا نہیں چھوڑتی، اس کی ساری فضیلتیں، ساری اچھائیاں، ساری صلاحیتیں سب کھا جاتی ہیں۔ اس لیے کہتے ہیں بد اچھا بدنام برا۔ آپ اچھے تھے، بد کی صحبت میں بیٹھنے لگے تو آپ بھی برے کہلانے لگے۔ برے آدمی کی صحبت میں بیٹھنے سے پرہیز کرنا چاہیے، ورنہ آدمی آخر کار بدنام ہو جاتا ہے اور آدمی شکار ہو جاتا ہے ٹینشن کا۔ کیوں؟ جب وہ سنتا ہے فلاں صاحب ایسا ایسا کہہ رہے تھے میرے بارے میں، اور اس کے اندر وہ چیز ہوتی نہیں ہے، وہ تو نیک آدمی ہے لیکن برے کے پاس بیٹھنے کی وجہ سے بدنام ہو رہا ہے، میرے اندر تو یہ چیز ہے نہیں، تو اب وہ ٹینشن میں پڑ جاتا ہے، لوگ مجھے ایسا کیوں کہہ رہے ہیں، میں تو ایسا کچھ نہیں کرتا، کیوں کر رہے ہیں؟ اب کسی سے الجھتا ہے، کسی سے جھگڑتا ہے، کسی سے لڑائی، کسی سے گالی گلوچ۔ بد ہوتا نہیں ہے لیکن رفتہ رفتہ ٹینشن کی وجہ سے، لوگوں سے الجھنے کی وجہ سے، لڑائی جھگڑے کی وجہ سے، توتکار کی وجہ سے، گالی گلوچ کی وجہ سے، آخر کار بدنام ہو جاتا، برا ہو جاتا۔ تو بروں کی صحبت میں نہیں بیٹھتے، اچھوں کی صحبت اختیار، اچھوں کی صحبت اختیار کرو گے تو اچھے بن جاؤ گے۔ شیخ سعدی نے گلستہ میں تذکرہ کیا ہے، گلے خوشبوئے در حمام روزے، تو بیان فرمایا کہ ایک دن میں حمام گیا، پہلے حمام ہوتے تھے گرم حمام، جہاں لوگ غسل کرنے کے لیے جاتے تھے۔ آج کل کی طرح سے گھروں میں آسائشیں نہیں تھیں لوگوں کے، حمام میں باقاعدہ پانی کا انتظام ہوتا تھا، ٹھنڈا بھی گرم بھی، پھر وہاں مالش کرنے والے ہوتے تھے، میل چھڑانے والے ہوتے تھے، وہاں تیل لگا کر مالش کرنے والے، میل چھڑانے والے، اور آپ کے بدن کو چمکانے والے، جیسے آج کل بیوٹی پارلر ہوتے ہیں، وہ بیوٹی پارلر کی ایک دوسری قسم تھی، شریف لوگ اس میں کم جاتے تھے کیونکہ اکثر حمام بدنام ہو جاتے تھے۔ تو شیخ سعدی ذکر کرتے ہیں کہ ایک دن میں حمام گیا تو میں نے دیکھا وہاں پر ایک مٹی بڑی مہک رہی ہے، تو میں نے پوچھا مشکی عبیری، بڑی خوشبو آ رہی ہے، تو مشک ہے، عبیر ہے، کیا ہے؟ تو اس سے آواز آئی، نہ میں مشک ہوں نہ عبیر ہوں، تو یہ خوشبو، یہ مہک جو میرے دماغ کو تر و تازہ کر رہی ہے، یہ کیا ہے اگر تو مشک نہیں ہے، عبیر نہیں ہے؟ تو کہا کہ بات یہ ہے کہ میں مشک اور عبیر کے ساتھ کچھ دن رہی ہوں، اس کی وجہ سے ان کی صحبت کا اثر میرے اندر آ گیا، مجھ میں بھی خوشبو پیدا ہو گئی ہے، وگرنہ من ہمی خاکم کے ہستم، وگرنہ میں وہی مٹی ہوں، خاک ہوں، جو ہوں میری حقیقت تو وہی ہے، مٹی اور خاک کی، میں خوشبو یا عبیر نہیں ہوں۔ لیکن عبیر اور خوشبو، مشک اور خوشبو کے ساتھ
رہنے کی وجہ سے میرے اندر بھی خوشبو پیدا ہو گئی ہے. شیخ سعدی نے اس کے ذریعے یہ بتلانا چاہا کہ نیک لوگوں کے ساتھ اگر آپ بیٹھو گے تو آپ کی سوچ نیک بنے گی، خیال نیک بنیں گے، زبان نیک بنے گی، افکار اور خیالات آپ کے نیک ہوں گے. آپ کا چلنا پھرنا، سونا بیٹھنا، جاگنا، بولنا، چالنا، تعلق، رشتہ داری، ناطے داری، تمام پہ ایک خوشگوار اثر پڑے گا. کیسے؟ نیک لوگوں کی صحبت میں بیٹھنے کی وجہ سے. اور یہ فیکٹ دیجیے، شیطان کبھی کبھی ہمیں بھکاتا ہے. ہمیں کیا، ہمیں یار کی یاری سے مطلب ہے، یار کے فیلوں سے تھوڑی مطلب ہے. ہمارے سماج میں بہت سارے لوگ ایسی بات عام طور پہ کہتے ہیں. اگر کوئی آپ سے، یار آپ اچھے آدمی ہیں، کہاں اس کے پاس بیٹھتے ہیں، جانتے نہیں کیسا آدمی ہے. ارے آپ کہاں کی باتیں کر رہے ہیں، ہمیں یار کی یاری سے مطلب ہے، یار کے فیلوں سے مطلب نہیں. یہ شیطانی دھوکہ ہے، وسوسہ ہے. کیا یہ ممکن ہے آپ برف کی سلی کے پاس بیٹھیں اور آپ یہ کہیں کہ مجھے ٹھنڈ کا احساس نہیں ہو رہا؟ آپ جلتے ہوئے الاؤ کے پاس بیٹھیں اور آپ یہ کہیں کہ مجھے گرمی کا احساس نہیں ہو رہا، ممکن ہے کیا؟ یہ نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا. آپ کو بہرحال ٹھنڈی یا گرمی کا اثر ہوگا. آگ کے پاس بیٹھیں گے گرمی کیوں نہیں لگے گی، اور برف کی سلی کے پاس بیٹھیں گے تو ٹھنڈ کا احساس کیوں نہیں ہوگا؟ ضرور ہوگا. ایسے ہی برے آدمی کے پاس بیٹھیں گے تو برائی کیوں نہیں سیکھیں گے؟ اچھے آدمی کے پاس بیٹھیں گے تو آپ کے اندر اچھائی کیوں نہیں پیدا ہوگی؟ ضرور ہوگی. تجربہ یہی بتلاتا ہے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نبی تھے، رسول تھے، ایک لمبی عمر پائی تھی انہوں نے، اور قوم کو دعوت و تبلیغ کا کام کرتے تھے، اور بہت دلداری کے ساتھ، سمجھداری کے ساتھ، خیر خواہی کے ساتھ. لیکن آپ کا بیٹا ایمان سے محروم رہا، اور جب طوفان آیا تو جیسے کافر قوم آپ کی امت کی ہلاک ہوئی، بیٹا بھی ہلاک ہوا. باپ نے دیکھا، آواز دی، پکارا، سمجھایا، کوئی اثر نہیں ہوا. باپ کو بہت تکلیف ہوئی. کبھی آپ نے سوچا کہ ایسا کیوں ہوا؟ باپ تو نبی ہے، نبی کے گھر میں جو پیدا ہو، نبی کے زیر تربیت جو زندگی گزارے، وہ اتنا برباد ہو جائے گا؟ لیکن حقیقت تو یہی ہے. ہاں بیٹا نبی کا، نبی کے گھر میں رہتا تھا، لیکن افکار، خیالات، نظریات، دلچسپیاں سب کافروں والی تھی. وجہ اس کی یہ تھی کہ صحبت اس کی کافروں میں تھی، صحبت نیکوں میں نہیں تھی، دینداروں میں نہیں تھی، پرہیزگاروں میں نہیں تھی، اچھے لوگوں میں نہیں تھی. بری صحبت نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے کو برباد کیا، دنیا بھی چھین لی، آخرت بھی چھین لی، اور باپ کو ایک رنج بھی دے گیا اور ایک غم بھی دے گیا. کیوں؟ بری صحبت کی وجہ سے. بری صحبت ہمیشہ برا نتیجہ لاتی ہے، اس لیے بری صحبت سے بچیں، اچھی صحبت اختیار کریں، اچھے لوگوں میں بیٹھنے کی کوشش کریں. اگر آپ کو کوئی آدمی مناسب نہیں لگتا ہے، مان لیجئے سماج میں، تو آپ اپنے گھر میں رہیے، مسجد میں جائیے، قریب میں کوئی مدرسہ ہے وہاں چلے جائیے. ہاں تو کیا مولوی لوگ بہت اچھے ہوتے ہیں؟ نہیں، مولوی لوگ بھی سارے اچھے نہیں ہوتے، یہ بھی صحیح ہے، لیکن بہرحال پھر بھی وہ جس نام کے ساتھ مشہور و معروف ہیں،
جس شہرت کے ساتھ وہ جڑے ہوئے ہیں، جو پہچان سماج میں ان کی ہے، وہ پہچان اچھے اور نیک لوگوں کی ہے، تو وہ جو کچھ بھی کریں گے اپنی عزت کو بچانے کے لیے بھرپور کوشش کریں کرتے ہیں، اور اس کا فائدہ آپ کو ملے گا، وہ آپ کو برا نہیں بنائیں گے۔ اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ مسجد کے لوگ اچھے نہیں ہیں، بری صحبت ہے ان کی، تو آپ وہاں بھی مت جائیے، گھر میں رہیے، گھر میں رہیے، یہ آپ کے لیے بہتر ہے۔ یہی ہدایت ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ قرب قیامت کی نشانیوں کا تذکرہ کرتے ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک زمانہ ایسا آ جائے گا کہ آدمی کے لیے اس کا اپنا گھر، یہی اس کا میدان عمل ہوگا، یہی اس کو عافیت ہوگی، گھر سے نکلنے کے بعد کہیں عافیت نہیں ہوگی۔ تو ایسے میں ایمان والے اپنا وقت اپنے گھر پہ گزاریں، تو اس میں کوئی برائی نہیں۔ بلا وجہ کی صحبتیں آج کل کے جیسا ہو رہا ہے، خاص طور سے شہروں کی زندگی، لوگ نماز پڑھتے ہیں، نماز پڑھنے کے بعد بہت سارے لوگوں نے عادت پالی ہے چائے پینے کی، تو چائے گھر میں بھی پی سکتے ہیں، لیکن گھر میں نہیں پی کے یار دوستوں کے ساتھ پئیں گے، جائیں گے وہاں پر 10 بجے، 11 بجے، 12 بجے، 1 بجے، 1:30 بجے، 2 بجے، الگ الگ لوگ الگ الگ اوقات میں بیٹھک کرتے ہیں، اور رات کافی رات اسی میں گزار دیتے ہیں۔ نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ صحت ڈاؤن ہوتی ہے، دماغ ٹینشن سے بھر جاتا ہے، آنکھوں کی روشنی جاتی رہتی ہے، کم ہو جاتی ہے، طرح طرح کے امراض میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ یہ تو صحت کے اعتبار سے نقصان ہوا، پھر صبح وقت پر اٹھتے نہیں، فجر میں فجر کی نماز چلی جاتی ہے، سب سے بڑا نقصان، پھر فجر کی نماز چلی گئی اور دیر سے اٹھے، تو جو وقت سے اٹھ کر ناشتہ کرنا، کھانا اور دفتر جانا، اپنے کام سے لگنا، ان تمام میں دیر ہوتی رہتی ہے، اور پھر خبیث النفس سے کسلانا، اس کی صبح بڑی کسل مندی میں ہوتی ہے، سارے دن بے کیفی چھائی رہتی ہے۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو بری صحبت سے بچائے، اچھی صحبت اختیار کرو۔ ناظرین، یہاں پر ہم اپنے اس ایپیسوڈ کے اختتام کو پہنچتے ہیں، اگلے عنوان کے ساتھ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔